میرے نشین شاہ یہ فرماتے کہ میرے حسین نال محبت نہ رکھے مودت رکھے، میرے حسین نال محبت نہ رکھے قبلہ مودت، محبت اور ہے مودت اور۔ ہوں اپنا ٹائم ہی بچاؤ، میرے ہی اسی جملے سے میں دیکھ سا کتنے ذہن مجلس وچ ہیں محبت اور مودت دا اے فرق ہے، جن دے اُتے محبت قربان کیتی جائے وہ مودت ہے۔ جہدے اُتے محبت، وکیل میں لکھا میرا سونا قربان کیتی جائے وہ مودت، محبت مودت تے قربان ہوندی ہے، نہ کہ مودت محبت تے قربان ہوندی ہے۔ اجے کچھ احباب سر ہلا رہے ہیں عبادت دے اضافے واسطے، سلیس کر لے وہاں مت زبان، اللہ تعالیٰ انڈیا لے ہو شکریہ اللہ لے ہو کھول جائے۔ حضرت ابراہیم کو اسماعیل نال محبت آئی، اللہ نال مودت آئی، تام منائج چھوئی چلا دی، یعنی کہ حضرت ابراہیم کو جناب اسماعیل نال رشتے دے لحاظ نال قبلہ باپ بیٹا، ابراہیم باپ ہے اسماعیل پتر، اور پتر دے اوپر چھری پیا چلے دے اودے اوپر جے نال محبت اس چھری اودے پیچھے پہ چلے دے جے نال مودت اس، تو فیصلہ ہو گیا کہ پتر نال محبت اس، اللہ نال مودت اس۔ مزید سلیس کرنے وہاں حضرت ابو طالب کے چار پتر ہیں، جناب طالب، جناب جعفر، جناب عقیل، جناب علی، چار پتروں کو حضرت ابو طالب دی وفادار اولاد ہے، انہاں بیٹا نال محبت ہے، آمنا دے لال نال مودت ہے، تاں بستر تے سویندا ہے جو محبت ذبح ہو جائے مودت بچ جائے۔ یعنی کہ حضرت عمران کو چار بیٹا نال محبت ہے، آمنا دے لال نال اولو نال مودت، جے امام حسین نال شیعہ قوم کو محبت ہو گیا یہ ذکر کروکڑا ختم تھی ونی، شہید تھے، نقصان تھے، پابندیاں لگیاں، اولاد زفا ہوئی، بھرا شہید تھے، خاندان شہید تھے، رشتہ دار شاہ صفی اللہ شہید تھے، جنازے پائے انہیں تے ذکر حسین شروع ہوئے، تو بندہ کو سوچنا چاہیے ہے انہوں کو محبت نہیں حسین نال مبت ہے، ان اولاد نال پنڈیا لے ہو محبت، پتر نال محبت، پتر بندے منتا نال گنا، پتر بندے تمیز کیتے، منتا منیاں، حاضریاں پکائیاں، حج کی، زواری کی، اتنے پیسے امام بارگاہ تے دے ساں، اتنے پیسے مسجد تے دے ساں، بہت بڑا مولا دا ذکر کروے ساں، بھائی جان لنگر آن اسی میڈا لیا حسین دا صدقہ، ایک بیٹا دے، ایک بیٹا جمعی، ہن پتر تے پیو دی کتنی محبت ہے کبلا سائیں، میں ہن لفظاں دے وچ دسا نہ سکدا کتنی محبت ہے پیو تے پتر، کروڑا روپے خرچ کی دس ایک پتر دے پیچھے، 18-20 سال ہو گئے ایک پتر، ہن کتنی محبت ہے، تو سہارت جویڑ کرو، میں نہیں تجزیہ کر سکتا کہ کتنے شادی پرسنٹ محبت زندگی ہوگی، نہیں اتنا آخر کروڑا روپے خرچہ کیتا، 20 سال انتظار کی، سننا ہے دعائیں منگی اللہ دی کی تھی، کنڈا لگ بھی ہے تو برداشت نہیں کیتا، کیوں محبت ہے، وہ آکھے جی میں اسلام آباد بھی ہے نا دھرنے تے یہ دعا منگی کرو، اللہ کرے
کہ کام جلدی موکے پر اوکے تو سنتی دے وے تے آمین تو سنے وے آتے سبحان ساکو کے یہ سنتا ہم کروڑی چھو نکل وے سو ادھر ہمیں جب ڈی چاوکا لے پاس انہا کو آپ کو دیکھ ریاض پی خاتے تھا گن میں لیا جو ہے کوئی سمجھ آتی پہ گزاری تھی جنہی پہ آمین پوری توجہ یعنی کہ ہیک پیٹا ہے کنڈا لگی ہے کنڈا خون نکلا نہیں فقط سم ہے وہ کہے میں مر بجا تھا تیرے خون کا خطرہ نہ دیکھا کہ کیوں موت آتی محبت ہے یہ بھی محبت کے باوجود ایک قطرہ خون دا زمین تے پیو تے ماں برداشت نہ کر سکتے اوے پتر نے 10 محرم کو کرتا اتار کے زنجیر دا ماتم شروع کیتا ہے شکریہ اللہ لے اور جام دے ٹکڑے پے تے پیو مطمئن کھڑوتا ہے اونی جرات نہیں جو آکھے کہ نہ کر کیوں پتر نال محبت ہے حسین نال محبت دین نال محبت ہے تا مظلوم بچڑے ذبح کرے امام حسین کو اپنی جان نال محبت ہے دین نال محبت ہے تھوڑے جو زخم چ زخم لگی ہوئے ہاس کوئی جھاڑی ہو جی نہیں کہ زینب دے گراب کو زخم نہ ہو شکریہ اللہ علیہ ہر پہ مارے جب مارن دا راہ نہیں آندا سیدا دوست ہائے جب مارن دا راہ نہیں آندا اوے ماں سین تیر مارے تے نیزا مارے تے پتھر مارے تے گرم ریت زخم وچ زخم پہلے زخم اپنے کو مس کی تھائی غازی دا زخم کی تھائی اکبر ہائے کرچو کی تھائی غازی دے تیر تلوار دے زخم لگے ایک اشارہ کرے سا خدا بنائے وے آپ سمجھاؤ ایڈا سسنی ہا کوئی تی کرے وے حسین دی کنڈا لے پاسے کوئی کھڑو وے آتا سامنا بندا زینب نے میرا سب کو سکھایا اوکے کافی
چہرہ لیتا لیتا آسمان کو دیکھا تو بے نیاز ہو گیا ہے تکروچا بے نیاز میں وہ اکبر کو اشارہ کر دیا تو موسم میں دیا دل گیا دے عرض کر چھو بس پتر کو دیتا پیا ایک حرامی ترے اللہ تیر مارے مظلوم کربلا دے پاس جائیں ہائے نہ کی تھی میں نہ ہاں دوسر تیر نہ لگنا اماما ہی پاس نٹھے تلوار ہی پاس جچ کی نا دے علی پڑھ کے زینب دے بھرا این تیر جو چکے سیدہ دا خون دا فوارا نکلے زخم دوتے زور دا ہاتھ آئے حسین پچھا موہ کر کے آدھے امہیں اولی اولی آواز آدھی ہے میں زہرا سبحان اللہ سبحان اللہ پتہ نہیں کہنے پاس نال بسم اللہ جمانی نسل سکار میں قدم تے ذوالجلال کو پتہ لگے جو لہت میں گھوڑا جو ولے کے رچھے منہ دے باپ جگہ نہ مال باپ والے نال ہے کر چھے تیرے نال ہے ہے گھوڑا جو ولے کے رچھے منہ دے باپ ہن ذوالجلال کو دی لے واپس اللہ اپنی زبان چاہ دے آخر حیوانا یہ میری غلطی نال لت ہیں تو میں معافی لجنے چاند بندے فقط چاند باقی اخیر تک رو دے بیٹھے میں جو کیرہ میں زیارت کر رہے ہیں یہ میری غلطی نال لت ہیں تو میں حیاتی ہوگی معافی معافی چڑھا صاحب آر کے حسین پر میں نے تیری غلطی نال نال تھا میں کو اکبر دی موت کھا بسم اللہ سبحانہ وتعالیٰ مولا دنی کریم رسول اللہ مومن مخصوص و شفا لے وے نا آسمان صدقہ سادات ہے نا سادات صدقے بن جاؤں مولا فرمائے دن ٹوڑو آئے امتحان میں رہے تیرا نہیں تو ادھے چھوڑ کے کی رہے مولا فرمائے دن میں جو پہ چھوڑ کے ادھے کی رہے مولا فرمائے دن تے میں دا کیوں نہیں ہون لیک سن کتنی ذاکری دا پتہ لگ دے جڑے حسین آکھے نا چھوڑ کے کیوں نہیں میں دا اپنی زبان یاد ہے کہانی یاد آ جو میں دا دیا مدینہ محمد آدی کر ڈل دی بھئی تو آدھے بچپنا میں دے بچپنا میری باگ پکڑ کے تیدا بابا لی دوارے گھر کے آیا دنیا دوہے میں نہ کبھی کھڑو دیا آئے نہ چھتا تو سروہے میرا سجے کھڑو دیا آئے تیرے بابے آگا گو نیلا جگہ نمال بابا ہے کر چھتا میں گو نیلا ہی آئی تیری ماں کھا پاس آلا میں پاس آلا دوارا بچ بنا میری دینی جائے بسم اللہ پڑھ کے اٹھا میں نہ اٹھی اڑا تیری بہن دینا میں نے گالی چھ جب آتی آئی تیری ماں بطول قبر چلگی آئی ہے کچھ دیر کے بعد لی آئی چادر چجا جا کے گھر نہیں آئی روندی بھی رہی آئی میں نے جو کبھی بھی رہی آئی تیری پوجا کا ایس بطول دے جوان دل آج رکھے اللہ مومن مخصوص دنو شفا دے وے حسن
ਭਰੀ ਨਾਲੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਮੇਰਾ ਆਮੀ ਨਾ ਕੀ ਕਰੋ ਪੁਰਾਣੇ ਆਲਾਦਾਰ ਮਾਤੀ ਮੈਂ ਪਿਓ ਸਹਿਨ ਪਰ ਮੈਂ ਟੁਰ ਵਜਾ ਤੇ ਛੋੜ ਕੇ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਆਦੋ ਜਿੱਥਾ ਲੱਥ ਹੈ ਉੱਥਾ ਕੁੱਠਾ ਨਹੀਂ ਜਗ੍ਹਾ ਨਾ ਮਰ ਪਾਉਣਾ ਹੈ ਕਰ ਛੋੜ ਕੋਈ ਸਵਾਰ ਬੈਠਾ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇਵੇ ਜਿੱਥਾ ਲੱਥ ਹੈ ਉੱਥਾ ਕੁੱਠਾ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥਾ ਕੁੱਠਾ ਹੈ ਉੱਥਾ ਦਫ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੜਿਆ ਕੁਰਾਨ ਮੇਰੇ ਸਰ ਤੇਰਾ ਕੰਨਹਿ ਸ਼ਾਹ ਜਾਂ ਪੈਪਰ ਵੈਨਰ ਆਜੀ ਸਾਹਿਬ
ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਨਿਸਾਰਤਾ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਲ ਸ਼ਾਹੀ ਨਿਸਾਰਤਾ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਚਾਹੇ ਸੁਨੇ ਸਾਖਾ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਬਣੇ ਜੇ ਨਾ ਉਮੀਦ ਦੂਰ ਵੱਲ ਨਿਸਾਖਾ ਜ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਜਿਹੜੇ ਮਸ਼ਕੀ ਚ ਤੀਰ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਰੋਗਾ ਮੈਂ ਗਰੀਬ
Yeah.